अस्सलाम वालेकुम। आज 9 बजे में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान और मैं हूं आपके साथ मिसबाह लकारी। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन में सबसे पहले बात करेंगे पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में होने वाले होशरुबा इजाफे की। आपको बताएं कि हुकूमत ने एक बार फिर महंगाई की जलती आग पर पेट्रोल छिड़क दिया। रात की तारीख में पेट्रोल 1-2 नहीं 8 रुपए 3 पैसे महंगा कर दिया। पेट्रोल 145 रुपए 82 पैसे में फरोख्त किया जाने लगा। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 8 रुपए 14 पैसे का इजाफा। लाइट डीजल 5 रुपए 72 पैसे मजीद महंगा। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें तारीख के बुलंद तरीन सतह पर पहुंचने पर अवाम बिलबिला उठे। आज आपको कह रहा हूँ कि हमें पेट्रोल बढ़ाना पड़ेगा। बहुत मुश्किल में डाल दिया। तो जुल्म किया हुआ है, रोजगार रहे नहीं और बड़ा महंगाई करते जा रहे हैं। जिंदगी मुश्किल हो गई अब जीना बदना। सांस भी लेना है तो उसके लिए भी आपने पैसे दे। मैंने भी डिसाइड कर लिया है, साइकिल लूंगा इंशाल्लाह। वजीर आजम ने 2 रोज पहले किया खबरदार, फिर रात की तारीकी में किया महंगाई का वार। मैं आज आपको कह रहा हूँ कि हमें पेट्रोल बढ़ाना पड़ेगा। हुकूमत का रातों रात अवाम पर महंगाई का ड्रोन हमला। रिलीफ पैकेज के सिर्फ एक दिन बाद पेट्रोल की कीमत मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंचा दी गई। वजारत खजाना के रात गए जारी किए गए नोटिफिकेशन के मुताबिक पेट्रोल की कीमत में 8 रुपए 3 पैसे फी लीटर इजाफा किया गया, जिसके बाद पेट्रोल की नई कीमत 145 रुपए 82 पैसे फी लीटर हो गई। हाई स्पीड डीजल 8 रुपए 14 पैसे फी लीटर महंगा होकर 142 रुपए 62 पैसे फी लीटर का हो गया। लाइट डीजल की कीमत में 5 रुपए 72 पैसे फी लीटर का इजाफा हुआ, जिसके बाद लाइट डीजल 114 रुपए 7 पैसे फी लीटर हो गया। मिट्टी का तेल भी 6 रुपए 27 पैसे इजाफे से 116 रुपए 53 पैसे फी लीटर का हो गया। सुबह तड़के पेट्रोल डलवाने के लिए जाने वाले शहरियों के तो हाथों के तोते ही उड़ गए। बहुत बड़ी परेशानी है, बहुत बड़ी महंगाई हो गई है, बहुत बड़ी परेशानी। तो जुल्म किया हुआ है, गरीब आवाम का गला दबा दिया है, रोजगार रहे नहीं और बड़ा महंगाई करते जा रहे हैं। सैलरी जो लेता है उसके सारे अपने पेट्रोल पे ही लगा ले वो। जिंदगी मुश्किल हो गई अब जीना बदना। या गरीब आदमी अब क्या करे। हमारी जगह पे आके सोचे कि जो हम घर चलाते हैं, हमारी ग्रोसरी है, बिल्स हैं, अब तो सिर्फ ये रह गया कि हमारा दम जो है इसने बंद करना है। वो कहना है सांस भी लेना है तो उसके लिए भी आपने पैसे देने हैं। लेकिन जिनके हालात ठीक नहीं है वो तो उनके लिए तो दिन ये सुबह शाम का खाना जो है बड़ा डिस्टर्ब हुआ पड़ा है। मुख्तलिफ मुकामात पर शहरियों और पंप के अमले के दरमियान तल्ख कलामी भी हुई। अगर 8 रुपए बढ़ा तो लोग जो है ना कम से कम 50% महंगाई करते हैं। जिसकी 16,000 रुपए तनख्वाह है वो पेट्रोल पे कैसे जाएगा दफ्तर। जब से ये इमरान खान साहब आए हैं गरीब बंदा तो समझे पिस रहा है यार, जैसे मिर्चें नहीं पिसती वैसे पिस रहे हैं हम जब सुबह उठते हैं तो पेट्रोल की कीमतें बढ़ जाती है। खान साहब को चाहिए कि किसी चीज पे भी नोटिस न ले, क्योंकि वो जिस चीज पे नोटिस लेते हैं वो अगले ही दिन जो है ना उसकी कीमतें आसमान से बातें करती है। अवाम तब्दीली सरकार से पूछ रहे हैं कि क्या अब घबराने की इजाजत है। एक तरफ पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं तो दूसरी जानिब वज़ीर आज़म इमरान खान अपने बयान पर कायम है। कहते हैं दुनिया में सबसे सस्ता पेट्रोल पाकिस्तान में है। अटक में अवामी इज्तिमा से खिताब में कहा महंगाई का मसला सारी दुनिया में है, पाकिस्तान कोई आसमान पर नहीं है। 3 माह में तेल की कीमत $45 से बढ़कर $85 हो गई। भारत में पेट्रोल अब भी 250 रुपए लीटर है। चीनी की कीमतों में इजाफे पर बोले कि सिंध में 3 शुगर मिल्स बंद होने से चीनी महंगी हुई है। शुगर मिल्स बंद हुई तो बाज़ मिल्स ने ज़ख़ीरा अंदोज़ी की कार्रवाई के लिए जाएं तो पता चलता है कि इन मिल्स ने स्टे ऑर्डर ले रखा है। सारी दुनिया में मसला पड़ा हुआ है इस वक्त महंगाई। पहले पेट्रोल की कीमत, तेल की कीमत नीचे चली गई और अब पिछले 3 महीने में तेल दुगना हो गया। जाहिर है पाकिस्तान इसी दुनिया में है, कोई आसमान में तो नहीं है। आज हिंदुस्तान में लीटर पेट्रोल 250 रुपए का है, बांग्लादेश में 200 रुपए का है, पाकिस्तान में अब 144 रुपए का है। सबसे कम है 140 रुपए जो पाकिस्तान की चीनी है 140 रुपए पे पहुंच गए। 3 शुगर मिल सिंध के अंदर जो चल रही थी उनको बंद कर दिया। मिल्स बंद हुई तो पता चला कि 140 पे पहुंच गई चीनी की कीमत। उसकी वजह से यहाँ की जो शुगर मिल्स थी
انہوں نے ذخیرہ اندوزی کرنی شروع کر دی. میں نے چیف سیکرٹری سے پوچھا کہ ہمارا تو قانون ہے, ذخیرہ اندوزی کر نہیں سکتے, ان کی مل سے جا کے اگر یہ ذخیرہ اندوزی کر رہے ہیں تو چینی اٹھا کے مارکیٹ میں لے کے تاکہ قیمت نیچے آئے. پتا چلا جی جولائی سے یہ شوگر ملز نے اسٹے آرڈر لیا ہوا ہے. جب ان کو کچھ ان کے اوپر کوئی قدم اٹھاتے ہیں جا کے اسٹے آرڈر لے لیتے ہیں. تو اس کے اوپر میں آپ کو ریکویسٹ کروں گا کہ ایڈوکیٹ جنرل اور لا منسٹر کو کہیں کہ پوری کاروائی کی جائے ان کے اوپر. صبح ہو یا شام مہنگائی کا ہو رہا ہے اعلان. رات میں پیٹرول کی قیمت بڑھی, صبح مہنگائی کے ستائے عوام پر بجلی گرا دی گئی. نیپرا نے بجلی کی قیمت میں 1 روپے 68 پیسے اضافہ کر دیا. تفصیلات آج نیوز کے نمائندے یاسر نظر سے جانیں گے. جی یاسر نظر بتائیے گا. جی بالکل, پہلے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کیا گیا ہے. اب بجلی کی قیمتوں میں وفاقی حکومت کی درخواست پر نیپرا نے جو ان کا فیصلہ تھا اس میں توثیق کر دی ہے, اور 1 روپے 68 پیسے جو بجلی کی قیمتیں بڑھانے کی درخواست تھی اب اس کو منظور کر لیا گیا ہے, اور یہ وفاقی حکومت کا باقاعدہ طور پہ اس کا نوٹیفکیشن ہوگا. اس کے بعد قیمتوں پہ جو عمل درآمد ہے باقاعدہ طور پہ شروع ہو جائے گا. آپ کو بتائیں کہ 15-15.5 روپے تک اب فی یونٹ جو ہے وہ اب پہنچ چکی ہے عام صارفین کے لیے. 200 یونٹ استعمال کرنے والے جو صارفین ہیں ان پہ ان کا اطلاق نہیں ہوگا. باقی جتنی بھی کمپنیز ہیں ان پہ اس کا باقاعدہ طور پہ اطلاق ہوگا. وفاقی حکومت نے 1 روپے 68 جو پیسے قیمت بڑھانے کی درخواست نیپرا سے کی تھی, اور نیپرا کو اس حوالے سے فیصلہ جاری کرنے کا کہا تھا, جس کے بعد نیپرا نے اب فیصلہ جاری کیا ہے, اور وفاقی حکومت اس کا باقاعدہ طور پہ اب نوٹیفکیشن جاری کرے گا, جس کی وجہ سے اب صارفین پہ ایک مزید جو بڑا بوجھ ہے وہ ڈال دے گا. نیپرا نے بجلی کی قیمت میں 1 روپے 68 پیسے فی یونٹ اضافہ کر دیا. یاسر نظر اپڈیٹ کر رہے تھے, آپ کا بہت شکریہ. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی بازگشت قومی اسمبلی اور سینٹ میں بھی سنائی دی. اپوزیشن نے پوزیشن لی اور بھرپور احتجاج کیا. ایوان نعروں سے گونجتا رہا. خواجہ آصف بولے عوام کے ہاتھ جلد ہمارے گربانوں تک پہنچنے والے ہیں. سینیٹر مشتاق احمد خان بولے حکومت انقلاب فرانس سے سبق سیکھے. جلدی عوام کے ہاتھ ہمارے گریبانوں تک پہنچیں گے. ان کے لیے مہنگائی ناقابل برداشت ہو گئی ہے. جناب اسپیکر, پیٹرولیم مصنوعات میں اضافے کی بازگشت قومی اسمبلی اور سینٹ میں بھی سنائی دی. اپوزیشن کا شدید احتجاج, حکومت پر کڑی تنقید. قومی اسمبلی میں خطاب کرتے ہوئے خواجہ آصف نے کہا کہ عوام کے ہاتھ جلد ہمارے گریبانوں تک پہنچنے والے ہیں. جلدی عوام کے ہاتھ ہمارے گریبانوں تک پہنچیں گے. جن لوگوں کو انہوں نے ووٹ دیا ہوا ہے ان کے لیے مہنگائی ناقابل برداشت ہو گئی ہے. جناب اسپیکر, یہ کیسی حکومت ہے, کون سے وعدے ہیں, ان کو نہیں پتا ہوتا کہ اگلے 24 گھنٹے میں ہم نے حکومت نے کیا کرنا ہے. سینٹ میں مصطفیٰ نواز کھوکھر کے مطالبے پر معمول کی کارروائی معطل کر کے مہنگائی اور پیٹرول قیمتوں میں اضافے پر بحث کرائی گئی. سینیٹر مشتاق احمد خان بولے حکومت انقلاب فرانس سے سبق سیکھے. ڈریں اس وقت سے جب عوام ایوانوں کا رخ کریں. کورم پورا نہ ہونے پر دونوں ایوانوں کے اجلاس پیر تک ملتوی کر دیے گئے. اور اب ذکر اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کا, جو کہتے ہیں حکومت نے نااہلی اور کرپشن کی ہر حد پار کر لی. عوام کو مہنگائی کا پیکج دیا. بھارت میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کم, پاکستان میں بڑھ گئی. شری لنکا, بنگلہ دیش میں بھی ڈیزل کی قیمت کم ہے. کہا حکومت IMF کے سامنے ڈھیر ہو چکی ہے. خان صاحب, قوم پوچھ رہی ہے کہ آپ یہ اچھے دن لائے ہیں. اس سے پہلے اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کو فون گھمایا. بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ حکومت نے ریلیف کا لالی پاپ دے کر عوام کو تکلیف میں مبتلا کیا. اب صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے. ہر گزرتے دن کے ساتھ مہنگائی بڑھنے سے عوام کے مسائل میں اضافہ ہو رہا ہے. وفاقی وزراء اور حکومتی نمائندے بھی ڈٹ کر مہنگائی کا دفاع کر رہے ہیں. ایک وزیر کہتا ہے پیٹرول IMF کے کہنے پر مہنگا کیا, تو دوسرا کہتا ہے کہ پیٹرول اب بھی کم ہے ورنہ عوام 170 کا خریدتے. مہنگائی سے متاثرہ عوام کے زخموں پر وزراء نمک چھڑکنے لگے.
ایک سے بڑھ کر ایک عجیب بیان دینے لگے۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی کہتے ہیں عمران خان نے تو پہلے ہی بتا دیا تھا کہ پیٹرول مہنگا کرنا ہوگا۔ وزیر اعظم نے یہ آپ کو بتایا تھا، قوم کو بتایا تھا کہ پیٹرول کی قیمتیں کیوں بڑھنے کے لیے جا رہی ہیں۔ امید یہ تھی کہ یہ قیمتیں جو ہیں یہ کچھ عرصے کے لیے اوپر جا رہی ہیں، واپس آ جائیں گی تو اس کے بعد جو ہے وہ ٹیکس بڑھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، لیکن کیونکہ وہ اونچی سطح پہ چل رہا ہے، IMF کا آپ کو پتا ہے ایگریمنٹ بھی ساتھ ساتھ ہو رہا تھا، تو انہوں نے کہا کہ یہ جو آپ نے بالکل ہی نہ ہونے کے برابر ٹیکس لے ہیں اس کو ذرا سا کچھ اوپر لے جانے کی ضرورت ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات بولے مہنگائی کا مقابلہ کرنا ہے تو عوام اپنی آمدنی بڑھائیں۔ مہنگائی ہے اس میں ہم ریلیف دے سکیں، لیکن اصل جو مہنگائی کا مقابلہ ہے وہ صرف یہی ہے کہ آپ آمدنی میں اضافہ کریں۔ اصل میں آپ کو آمدنی ہی بڑھانی پڑنی ہے۔ اور گورنر سندھ نے کہا کہ ہم نے تو ریلیف دیا ورنہ پیٹرول 170 روپے فی لیٹر ہوتا۔ ترجمان وزارت خزانہ مزمل اسلم تو یہاں تک کہہ گئے کہ اگر سارا ٹیکس لیتے تو عوام فی لیٹر پیٹرول 180 روپے میں خریدتے۔ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں بڑھنے پر دل جلے عوام نے سوشل میڈیا کا محاذ سنبھالا اور حکومت کو خوب لتاڑا۔ کسی نے عمران خان کو ان کے پرانے وعدے یاد دلائے تو کسی نے ساشے پیک خریدنے کا مشورہ دیا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ لگاتار، سوشل میڈیا پر میمز کی بھرمار، حکومت پر خوب طنز کے تیر برسا دیے، تنقید کر کے حارفین نے بڑھاس نکالی۔ کسی نے عمران خان کو ماضی یاد دلایا تو کسی نے بائک پر ڈبل کی بھی ڈبل سواری کا مشورہ دے ڈالا۔ ایک صارف نے شہباز گل کو جواب دیتے ہوئے خوب بڑھاس نکالی۔ ایک صارف نے پیٹرول کی قیمتوں کی ڈبل سینچری پار کرنے کی پیش گوئی کر دی۔ کسی صارف نے پیٹرول گلوکوز کی بوتل میں بڑھوانے کا مشورہ دے ڈالا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے پر ایوان بالا کے رکن کا انوکھا احتجاج کیا ہے انہوں نے، اور پیپلز پارٹی کے سینیٹر بہرمن تنگی سائیکل پر لارجر سے پارلیمنٹ پہنچے ہیں۔ حکومت اقدام پر غصہ اتنا کہ بہرمن تنگی پنکچر سائیکل پر سوار ہو کر احتجاج ریکارڈ کروایا۔ کہتے ہیں رات کے اندھیرے میں مہنگائی کا بم گرایا گیا۔ میں ایک بات بتا رہا ہوں کہ آج سلیکٹڈ اور کٹ پتلی پرائم منسٹر نے رات کے اندھیرے میں ایک دفعہ پھر 22 کروڑ عوام پہ مہنگائی کا اور پیٹرول کا بم گرا دیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ قوم کے ساتھ مذاق ہے اور میں پورے ملک کے عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ نکلیں آج۔ میں پارلیمنٹیرین ہوں، میرے پاس پیٹرول کی طاقت ابھی نہیں رہی، تو میں سمجھتا ہوں کہ آج اگر عوام نہیں نکلتے ہیں، آج چینی کی قیمت 150 روپے، گھی کی قیمت 450 روپے اور پیٹرول 145 روپے پہ پہنچ گئی۔ پیٹرول اور چینی کی قیمتوں میں اضافے کی ریس، حکومت نے راز گئے پیٹرول مہنگا کر کے چینی کو شکست دی تو صبح سویرے دکانداروں نے ریٹ بڑھا کر حکومت کو پیچھے دھکیل دیا۔ کراچی سے پشاور تک کہیں چینی 150 تو کہیں 165 روپے فی کلو میں فروخت کی جا رہی ہے۔ چینی پر پھیلی بے چینی کو اس حوالے میں جانیے۔ ملک بھر میں چینی پر بے چینی، ایک طرف چائے پھیکی ہوئی تو دوسری جانب لہجوں کی مٹھاس بھی قصہ پاری نہ بن گئی۔ کراچی میں 10 روز کے دوران چینی کی قیمت میں 35 روپے فی کلو اضافہ ہوا۔ شہر میں چینی 150 روپے سے زائد میں فروخت کی جا رہی ہے۔ چینی کے بغیر تو گزارا نہیں، چینی اور پیٹرول کا ریٹ تو ایک ہو گیا ہے۔ چینی 150 روپے کلو ہو گئی ہے، پیٹرول اتنا مہنگا ہو گیا، آٹا اتنا مہنگا ہو گیا، غریب آدمی کرے گا کیا؟ جب زندگی میں مٹھاس ہی نہیں ہوگی تو بیکار ہے سب کچھ۔ پھر چائے پینا چھوڑ دے گا آدمی یا چینی چائے پھیکی پیے گا، وہی کر سکتا ہے۔ شہر اقتدار کے باسیوں کے لیے بھی چینی کی خریداری پڑنے لگی ہے بھاری۔ جڑواں شہروں میں چینی 160 روپے میں بک رہی ہے۔ اس کو کوئی فکر نہیں ہے عوام کی، کوئی فکر نہیں ہے پاکستان کی، کوئی فکر کسی کی نہیں ہے۔ کسی بھی حکومت کی کامیابی جو ہے وہ مہنگائی پہ کنٹرول ہوتا ہے۔ کیا کر سکتے ہیں، بالکل جینا محال ہوا ہے۔ اگر چینی لے کے جائیں، آٹا ختم ہوتا ہے، اس کے لیے کہاں سے پیسے لیں؟ لاہور کی صورتحال بھی کچھ مختلف نہیں ہے۔ خیبر پختونخوا میں چینی 165 روپے تک پہنچ گئی۔ ایسی جی چینی 150 روپے کا کلو بیچ رہے، ایک غریب کہاں سے لے گا؟ تو مہربانی کرو، تھوڑا رقم کرو، جو کہہ رہے تھے کنٹینر پہ وہی بات کرو۔ گھر کے خرچے برابر نہیں ہوتے تو اس مہنگائی کیا علاج کریں گے؟ اس کا تو کسی کے پاس بھی علاج نہیں ہے۔
गिलगित और आजाद कश्मीर के कोसारों तक अवाम के लिए चीनी खरीदना K2 का पहाड़ सर करने के मुतरादिफ हो चुका है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने चीनी की कीमतों में इजाफे से मुतालिक तमाम इंक्वायरी रिपोर्ट्स पार्लिमान में लाने का मुतालबा कर दिया। शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि जो करप्शन आज हो रही है, ऐसी करप्शन का मॉडल पहले कभी तारीख में नहीं आया। इस्लामाबाद में मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस। लीगी रहनुमा चीनी, आटा, पेट्रोल, प्याज भी साथ लेकर आए। शाहिद खाकान अब्बासी ने अवामी मसाइल का फौरी हल, शफाफ इंतखाबात को करार दिया और पार्लियामेंट को गैर फहाल बनाने पर हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। कौमी असेंबली, सेनेट दोनों में अपोजिशन ने कहा कि मुल्क में महंगाई पर बहस हो, पता चले कि मुल्क में महंगाई क्यों बढ़ रही है, हुकूमत क्या अमल कर रही है। दोनों ऐवानों में इस पर बहस न हो सकी। ये आज हुकूमत का रवैया है इस संगीन तरीन मसले पर। एहसन इकबाल ने रुपए की कदर में कमी और एशियाई खुर्दनोश की कीमतों में इजाफे की वजह हुकूमत की नाअहली करार दिया और चीनी से मुताल्लिक तमाम इंक्वायरी रिपोर्ट्स पार्लियामान में पेश करने का मुतालबा दोहराया। कोई इतनी नाअहल हुकूमत नहीं थी कि जिसने इस कदर महंगाई पैदा की हो। तो आपने पाकिस्तान के गवर्नेंस को तबाह कर दिया है, इंतजामी ढांचे को खत्म कर दिया है। आज जो प्राइस कंट्रोल मैकेनिज्म्स थे वो कंप्लीटली कोलैप्स कर गए हैं, क्योंकि आपने पाकिस्तान की इंतजामी मशीनरी को तबाह कर दिया है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं ने वज़ीर-ए-आज़म को जिद्दी और अनापरस्त करार दिया। साबिक चेयरमैन FBR शब्बर जैदी की हुकूमती पॉलिसियों पर कड़ी तनकीद। कहा उन्हें समझ नहीं आ रही कि करना क्या है। प्रोग्राम आज राना मुबशर के साथ में गुफ्तगू करते हुए कहा, पॉलिसी बनाने वाले सिर्फ बातें कर सकते हैं, तब्दीली नहीं ला सकते, क्योंकि तब्दीली इनके मफाद में नहीं है। पॉलिसी बनाने की बात नहीं है। मेरे हिसाब से पॉलिसी बड़ी क्लियर है, मगर गवर्नमेंट के हाथ कटे हुए हैं और गवर्नमेंट अवाम से बिल्कुल दूर है। उनको कुछ समझ नहीं आ रही कि वो क्या करना चाहते हैं। जो लोग पाकिस्तान में मैटर करते हैं वो पाकिस्तान में सिर्फ बातें कर सकते हैं, वो तब्दीली नहीं ला सकते, इसलिए कि तब्दीली उनके इंटरेस्ट में नहीं है। बुनियादी मसला पाकिस्तान में जो है महंगाई का, मैं विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट ये एग्री नहीं करता कि इसका ताल्लुक इंटरनेशनल प्राइसेस से है। कम से कम फूड आइटम के ऊपर, कम से कम प्याज के ऊपर, कम से कम फलों के ऊपर, ये हमारी कारोबारी अफराद की भट्टागिरी है। ये करप्शन के मनी का इंटेक है इस मार्केट में। ये इस मार्केट का माफिया गर्दी है। ये इस मार्केट की इस गवर्नमेंट को गिराने की कोशिश है। इसका कोई ताल्लुक मेरे हिसाब से इंटरनेशनल के साथ नहीं है और गवर्नमेंट निहायत बेअखली की बात कर रही है जब वो ये कह रही है कि नेशनल प्राइसेस से हमारी मार्केट की प्राइस बढ़ रही है। टमाटर का कोई ताल्लुक इंटरनेशनल प्राइस ऑफ टमाटर से नहीं है। प्याज का कोई ताल्लुक, आलू प्याज का कोई ताल्लुक इंटरनेशनल प्राइस से नहीं है। टू अ सर्टेन एक्सटेंट शुगर का भी नहीं है। ये आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि आपके फंडामेंटल। बुलेटिन में दीगर खबरें शामिल करेंगे। यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का। आप आज के साथ रहिए।